हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रौनक अंसारी स्टडी चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट का उर्दू का चैप्टर नंबर 1 ख्वाजा मीर दर्द की तशरीह और उनकी गज़लें और उनकी तशरीह के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में हमने पढ़ा था ख्वाजा मीर दर्द की हालात ज़िंदगी के बारे में, और अब हम पढ़ेंगे उनकी जो गज़लें दी हुई हैं इंटरमीडिएट की बुक में, जो है जग में आकर इधर उधर देखा। ये पहला एक शेर है और दूसरा है गलीम बख्त और तीसरा है चमन में सुबह। ये तीनों की तशरीह आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और भी पूरी उर्दू का पूरा सिलेबस हम एक एक करके हमारे चैनल पर कवर कराई जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। पहला है जग में आकर इधर उधर देखा। जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। इसकी तशरीह हम देखेंगे। इसकी तशरीह है ख्वाजा मीर दर्द इस शेर में कहते हैं कि ए खुदावंद करीम, हमने दुनिया में आने के बाद जिस तरफ भी नज़र दौड़ाई और जिस चीज़ को भी देखा, हर शे में तेरा जलवागिरी नज़र आई। दूसरी लाइन हमारी जो है, जान से हो गए बदन खाली, जिस तरफ तूने आँख भर देखा। इसकी तशरीह है, दर्द कहते हैं कि ऐ मेरे परवरदिगार, जिस पर तूने नज़र इनायत फरमाई, वो दिल जान से तेरा शिदाई होगा और तेरी बंदगी से वाबस्ता होगा। तीसरी लाइन हमारी है, नालाए फरियाद आह और ज़ारी, आपसे हो सका सो कर देखा। इसकी तशरीह है, शायर कहते हैं कि हमने इश्क में आह और ज़ारी भी की, नाला व फरियाद रोना पिटना की, मगर उन सब के बावजूद भी महबूब की नज़र करम से मरहूम ना हो सका। चौथी लाइन हमारी है, उन लबों ने न की मसीहाई, हमने सौ तरफ से मर देखा। इसकी तशरीह है, मीर दर्द कहते हैं कि हमने माशूक के लबों पर मुस्कुराहट देखने के लिए न जाने क्या क्या किया, मगर हम उसके लबों पर तबस्सुम देखने के लिए तरसते रहें। पाँचवीं लाइन है हमारी, ज़ोर आशिक मजाज है कोई, दर्द को किस्से मुख्तसर देखा। इसकी तशरीह है, मीर दर्द कहते हैं कि हमने दर्द को देखा कि वो बड़े बेचैन मुज़तरब आशिक मिजाज हैं, उन्हें किसी से कमतर क्यों समझा जाए। अब हमारा दूसरा स्टार्ट होता है, दूसरा पैरा जो है वो स्टार्ट होता है यहाँ से। ये है, गलीम बख्त से शायदार रखते हैं, यही बसात में हम खाशिकार रखते हैं। इसकी तशरीह है, मीर दर्द कहते हैं कि इस खाकशार आशिक के पास कंबल के सिवा कुछ भी नहीं है और मेरा यही सरमाया ख़जाना है। दूसरी लाइन है, इस शेर की दूसरी लाइन है, बला है नशी दुनिया की ता क़यामत आह, सब अहल कब्र उसी का खुमार रखते हैं। इसकी तशरीह है, शायर कहता है कि दुनिया बड़ी अजीब शय है कि इसमें इंसान मरते दम तक आह दफगान करता रहता है, फिर भी ज़िंदगी की आस में मस्त रहता है। तीसरी लाइन हमारी है, हमारे पास है क्या जो फ़िदा करे तुझ पर, मगर ये ज़िंदगी मुश्तार रखते हैं। इसकी तशरीह है, दर्द कहते हैं कि खाकसार के पास मेरे रब्बुल करीम, इस जान के सिवा कुछ नहीं है जो मैं तुझ पर कुर्बान करूं, मगर ये जान भी तेरी अमानत है, यानी तेरी ही दी हुई है। चौथी लाइन का हमारा शेर है, फलक समझ तो सही हम से और गिलोगिरी, ये एक जेब है सो तार तार रखते हैं। इसकी तशरीह है, शायर कहता है कि मेरे महबूब, मेरे ऊपर इल्ज़ाम तहमत क्यों लगाता है, मेरे पास तुझ पर निसार करने के लिए कुछ भी नहीं है, एक घिसा जेब है वो भी तार तार है। पाँचवीं लाइन हमारी है, ना बर्क है न शर्म हमने शोलए ने सीला, वो कुछ है पर की सदा अस्तरारे रखते हैं।
اس کا شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، میں نہ بجلی ہوں، نہ چنگاری ہوں، نہ شعلہ ہوں اور نہ ہی سیلاب، مگر میں تجھ سے اس قدر محبت کرتا ہوں کہ اس عالم میں دل بے قرار رو بے اختیار ہو جاتا ہے۔ 6 لائن ہماری ہے، وہ زندگی کی طرح ایک دم نہیں رہتا، اگرچہ درد اسے ہم ہزار رکھتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، شاعر درد کہتے ہیں کہ میں نے اپنے سینے میں محبوب کے لیے بے پایہ محبت رکھتا ہوں، لیکن وہ زندگی کے مانند مجھ سے التفات نہیں کرتا۔ اب تیسرا پیراگراف ہمارا آتا ہے، ان کی غزل کا تیسرا پیراگراف ہے، چمن میں صبح یہ کہتی تھی ہو کر چشم تر شبنم۔ اس کا پہلا ہمارا شعر ہے، یہی جو چمن میں صبح یہ کہتی تھی ہو کر چشم تر شبنم، بہار باغ تو یوں ہی رہی لیکن کدھر شبنم۔ اس کا مطلب ہے، میر درد کہتے ہیں کہ صبح کے وقت چمن میں شبنم رو رو کر یہ کہتی تھی کہ چمن کی رونقیں باقی رہیں گی، پھول مسکراتے رہیں گے، لیکن کچھ وقت بعد میرا وجود ختم ہو جائے گا، یعنی کہ اس دنیا کی رونقیں خدا کے فضل سے قیامت تک باقی رہیں گی، مگر انسان کا وجود شبنم کے اس قطرے کی مانند ہے جو سورج کی پہلی کرن کے ساتھ فنا ہو جاتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو ایک لائک ضرور کریں، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اینڈ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس شیئر بھی کریں۔ اب ہمارا دوسری لائن کا شعر آتا ہے، ہمیں تو باغ تجھ بن خانہ ماتم نظر آیا، ادھر گل پھاڑتے تھے جیب روتی تھی ادھر شبنم۔ اس کا مطلب ہے، شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، مجھے اس دنیا کے جلوے بے رونق لگتے ہیں، تیری جدائی سے نہ صرف میری حالت خراب ہے بلکہ پھول اور شبنم بھی تیری جدائی سے مضطرب ہیں۔ یا شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، تیرے بغیر چمن ماتم سر اسے کم نہیں لگتا، اور علی اصبح جب اوس گرتی تھی وہ بھی تیرے غم کی جدائی کے آنسو بن گئے، لیکن گلوں میں بھی بے قراری تھی کہ گل کی تمام پتیاں آپس میں نہ رہ کر تیری جدائی میں سب الگ الگ ہو گئیں۔ تیسری لائن ہماری ہے، کرے ہیں کچھ سے کچھ تاثیر صحبت صاف طبعوں کی، ہوئی آتش سے گل کی بیٹھتے رشک شرب شبنم۔ مطلب ہے اس کا، شاعر کہتا ہے کہ انسان جیسے لوگوں کی صحبت اختیار کرتے ہیں ویسے ہی اثرات اس کی زندگی میں آتے ہیں۔ اگر کوئی بری طبیعت یا بری خصلت کا انسان اچھے لوگوں میں بیٹھ جائے تو اس کا دل، ان کی عادتیں اس کو بری لگیں گی، کیونکہ دونوں کی خصلتیں ایک دوسرے کے برعکس ہیں۔ چوتھی لائن ہماری ہے، بھولا ٹک صبح ہونے دو اسے بھی دیکھ لیں گے، کسی عاشق کے رونے سے نہیں رکھتی خبر شبنم۔ اس کا مطلب ہے، شاعر کہتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ کوئی عاشق محبوب کے فراق میں گریہ وزاری کر رہا ہے۔ اب تو صبح ہونے پر معلوم ہوگا کہ یہ آنسو کس کے ہیں، لیکن صبح ہونے پر تو شبنم آنسو فنا ہو جائیں گے، لہٰذا اسے کسی عاشق کے رونے سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ 5ویں ہماری لائن ہے، نہ سمجھا درد ہم نے بھید یا کہ شادی و غم کا شہر خندہ ہے، کیوں روتی ہے کس کو یاد کر شبنم۔ اس کا مطلب ہے، شاعر کہتا ہے کہ دنیا کے اس راز کا پتہ آج تک نہ چلا کہ کب خوشی ہوگی اور کب غم ہوگا۔ انسان کی زندگی میں یہ دونوں چیزیں ضرور آتی ہیں، لیکن انسان کے پاس اکثر سب کچھ ہونے کے بعد بھی وہ زیادہ سے زیادہ خوشیوں کا مرانیہ کی تلاش میں ادھر ادھر بھاگتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے اور آخر کیا حاصل کرنا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے پریشان ہے۔ خواجہ میر درد کے شعر بس یہیں تک ہیں، اور اس میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اس کے معنی دیے ہوئے ہیں، جیسے کہ غلیم کے معنی ہیں کملی یا کمبل، ملکیت کے معنی ہیں چادر یا زادار، تردامنی کے معنی ہے دامن بھیگا ہوا ہونا، فلک کے معنی ہے آسمان، گلو تیری کے معنی ہے الزام لگانا، نالائق کے معنی ہے فریاد، تباہ کے معنی ہے مزاج، بخت کے معنی ہے قسمت یا حصہ، برق کے معنی ہے بجلی، روبرو کے معنی ہے سامنے، کیف کے مستی نشہ یا شرر، چشم کے آنکھ، مسیحائی کے حیات بخشا، خندہ کے
کھلا ہوا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک ضرور کریں، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، اور اگلی نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے یو پی بورڈ انٹرمیڈیٹ کا اردو میں حصہ نظم کا چیپٹر نمبر 2 پڑھیں گے، جو کہ ہیں میر تقی میر۔ پہلے ان کی ہم حالات زندگی دیکھیں گے اور پھر ان کی جو غزلیں ہیں ان غزلوں کی تشریح بھی دیکھیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ تھینک یو۔